تو ان لوگوں کی جو صاحب اختیار ہوں اور وہ ایسے احکامات جو شریعت سے قرآن و سنت سے متصادم نہ ہوں اور ان سے انسانی جان تحفظ پاتی ہو اور دیگر جو احکامات جو دین کی نشر و اشاعت کے لیے ضروری ہیں وہ اگر صاحب اختیار لوگوں کی طرف سے بھی آ رہے ہیں تو ان کی اطاعت بھی ضروری ہے. جو ٹریفک کے قوانین ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹریفک کے قوانین جو یہ ٹریفک کے ضابطے ہیں یہی زندگی کے رابطے ہیں کیونکہ